محترم حضرات، السلام علیکم۔ ماہ محرم کے سلسلے سے ایک مضامین کا مجموعہ ترتیب دینا ہمارا مقصد ہے، تاکہ مذہبی اور علمی و ادبی خدمات بھی ہو سکیں اور نئی نسلیں بھی فیضیاب ہو کر رائے حقیقت سے مزید آشنا ہو سکیں۔ لہٰذا علماء اکرام، شعراء اکرام، ذاکرین، مفکرین، محققین، تاریخ دان حضرات، صحافی حضرات، قرض تمام ادبا و صاحب قلم حضرات سے گزارش ہے کہ بعنوان کربلا اور عصر حاضر کے تقاضے و عزاداروں کی ذمہ داریاں پر اپنی نگارشات ارسال کرنے کی زحمت کریں۔ مزید درخواست ہے کہ مضمون باقاعدہ حوالوں کے ساتھ تقریباً 2500 الفاظ پر مشتمل 30 اکتوبر 2017 تک مندرجہ ای میل united.spirit.of.writers@yahoo.com پر ارسال کریں۔ ساتھ ہی پاسپورٹ سائز تصویر بھی ضرور بھیجیں۔ ای میل، موبائل نمبر اور اپنا پتہ مکمل تحریر کریں۔ شکریہ۔